اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد محسن میری نہد میں وہ منظر عجیب جب میں نے خود علی سے کہا یا علی نارا حیدری یا علی اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مقصد مصطفى حسين مقصد مصطفى حسين حسين كي يصبح مساء حسين حسين مقصد مصطفى حسین حسین ہم نے دولت ماں سے سیکھے ہیں ہم نے دولت ماں سے کربلا کربلا حسین مقصد سیدا کی تو بان گیر لیا سیدا کی تو بان گیر لیا میں نے جب بھی سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما ستی رہی چاکی فاطمہ پیس ستی رہی چاکی آ رہی تھی صدا حسین حسین آ رہی تھی
صدا حسین مقصد مصطفی حسین چوئی صاحب شیر قابل ہو رہا تمہیں صاحب بسم اللہ کالا لباس زیب تن کر کے کالا لباس زیب تن کر کعبہ کہنے واہ واہ سبحان اللہ نارا حیدری علی سبحان اللہ نارا حیدری علی حسین مقصد مصطفی حسین اللهم صل على محمد وآل محمد کیا نماز شفاعتی ارکان ایمانی کے ساتھ کیا Oh.